مشکل اب خبر کانپور دیہات سے۔ کانپور دیہات میں اویدھ روپ سے بیچی جانے والی شراب کی دھر پکڑ کا سلسلہ لگاتار جاری ہے۔ پولیس نے آج 3 لوگوں کو گرفتار کر نقلی شراب کا ذخیرہ برامد کیا ہے۔ غور طلب ہے کہ کچھ دن پورے میں زہریلی شراب پینے سے تقریباً 18 لوگوں کی موت ہو گئی تھی، جس کے بعد سے پولیس لگاتار نقلی شراب کا گورکھ دھندا کرنے والوں کی دھر پکڑ کر رہی تھی۔ دراصل کانپور دیہات میں بیتے ماہ زہریلی شراب سے ہوئی موتوں کے بعد پولیس نے نقلی شراب مافیاؤں پر شکنجا کسنا شروع کر دیا تھا، لیکن شراب مافیا آنے طریقوں سے گلی آبادی کھیتر میں اپنا کاروبار پھیلا رہے تھے۔ دراصل سے کانپور دیہات کانپور نگر پڑوسی جنگلوں میں جم کر نقلی شراب سرکاری ٹھیکوں کے مادھیم سے لوگوں میں بھیجی جا رہی تھی۔ اس کی بھنک کانپور دیہات پولیس ادھیکشک رادھے شیام کو لگی تو پولیس ادھیکشک نے اکبرپور کھیتر ادھیکاری کے نیتتو میں کئی ٹیمیں لگا کر زہریلی شراب کے خلاف ابھیان شروع کر دیا تھا، جس کے چلتے پولیس کو اکبرپور کوتوالی کھیتر کے درگواں گاؤں میں نقلی شراب بنانے والے گروہ کا سرگنا ہتھے لگ گیا۔ پولیس کی پوچھ تاچھ میں شراب مافیا گروہ کا سرگنا مونو یادو نے جنپت کانپور نگر میں تھانہ ٹھاٹا پور کے انترگت آنے والے گاؤں بدرسا میں نقلی شراب بنانے والی اویدھ فیکٹری برامد کروائی۔ پولیس نے نقلی شراب فیکٹری میں چھاپے ماری کے دوران گروہ کے دو انیہ سدسیہ پردیپ سنچان ہوڑ ونس لال کشواہ کو دھرد پہنچا۔ وہیں پولیس ادھیکشک نے شراب مافیاؤں کو کا بھنڈا پور کرنے والی پولیس ٹیم کو پروتساہت کرنے کے اعلان کرتے ہوئے 10,000 روپئے سے پرسکرت کیا گیا۔ کانپور دیہات سے سیٹلائٹ انڈیا کے لیے ابھیشیک پانڈے کی اسپیشل رپورٹ۔